میں کہ بتا دیتا ہوں جو تمہاری کتاب ہے شواہد ان کو لکھنے والا ملا عبد الرحمان جامعہ اہل سنت اگر اس کتاب کے اندر حوالہ نہ ہو تو میرا قتل مار اس کے اندر لکھا جب میں نے مولا حیدر اقرار امیر شام کے مقابلے میں جنگ شفیع کی طرف جا رہے تھے تو راستے میں آپ کے چھاپا کو پانی کی ضرورت پڑی چاہیے لیکن پانی وہاں نہیں تھا جامعہ نے کہا پانی وہاں موجود نہیں تھا ہاں آپ نے کہا یا علی ہمیں پانی چاہیے آپ نے کہا چلو پتا کرتے ہیں پانی کا ملتا ہے آپ نے دیکھ پوچھا تو کہا پانی دور سے ملے گا ایک بندہ کس نے مارا بولا آپ کا ساتھ سارے کیا سے تو نہیں